सबसे पहले हम जंग के हालात बताएंगे कि क्या सूरत हाल है और क्या कोई मुफस्सल जंग के मामले में मुज़ाकरात हो सके हैं, इसके बारे में बताएंगे। उसके अलावा वज़ीर आज़म हमारे खुशी से फूले न समाए और खुशियां मना रहे हैं जीती हुई जंग की, उसके बारे में हम बताएंगे। उसके अलावा पीटीआई जो है वो भी खुशी में मुब्तला है कि उनके जो कायद हैं इमरान खान, उनकी रिहाई मुमकिन हो रही है। ये क्या मामला है, इस पर भी बात करते हैं। और नाजरीन, गज़ा के इंतहाई हालात ख़राब हैं, उस पर भी बात करेंगे। और जुनैद अकबर की जो तैयारियां हैं उस पर भी बात करते हैं। इसके अलावा नाजरीन, हम जायज़ा लेंगे कि जो अली अमीन गंडापुर है दूसरी बार मुलाकात में नाकाम हुए हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले हम जो पाक भारत जंग और उसका रुक जाना और आगे फिर क्या मामलात हुए, ये इस पर थोड़ी सी नज़र डालते हैं। जंग जो है ये एक्सटेंशन हो रही है, ताहाल यही हो रही है कि अब फिर 18 तारीख तक एक्सटेंशन हो गई है कि 18 तारीख तक आगे मामलात जंग बंदी के बढ़ गए हैं। ये खुशाइन बात है, मगर ये है कि कोई मुफस्सल तरीके से जो बातचीत होगी वो अभी तय पाना बाकी है, और वो किन पैराए में तय पाती है, कौन से खतूत पर तय पाती है, ये देखना भी बाकी है। मगर हमारे वज़ीर आज़म जो है वो बड़ी खुशी के साथ उनके दौरे भी जारी हैं और उनकी तकारीर भी जारी है और यौम तशक्कर भी मनाया जा रहा है। और उसके अलावा कामरा एयर बेस पर भी वज़ीर आज़म ने स्पीच की है और हमारे आर्मी चीफ भी साथ थे। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारी जो अफवाज है इस तरह के तकरीबात से उनका मोराल जो है वो अप होता है, ये बहुत ही अच्छी बात है। उसके अलावा बात करते हैं पीटीआई की। तो पीटीआई के लोग जो हैं एक खुश फहमी में मुब्तला हैं, और वो खुश फहमी मैं आपके सामने रख देता हूँ। दुआ यही है कि वो उनकी जो खुश फहमी है वो गम में तब्दील ना हो, और उनकी खुशियां जो हैं, जो उनकी वो उम्मीद कर रहे हैं, वो उसी तरह उनकी खुशियां दुबाला हो जाएं। मगर मैं आपके सामने हकायक रख देता हूँ। इमरान खान के दो केस हैं नाजरीन, जो एक लाहौर हाई कोर्ट में चल रहा है और दूसरा इस्लामाबाद। दोनों केसों की ज़मानत जो है उनके लिए अप्लाई कर दिया गया है, और एक अल कादर ट्रस्ट केस है और दूसरा 9 मई का केस है। अब ये दोनों केसों में इमरान खान की ज़मानत की जो है वो कोशिश की जा रही है, और वो ज़मानत पर बहस भी हो चुकी है लाहौर हाई कोर्ट में। तो बहस तकरीबन फाइनल हो गई थी, मगर जो प्रोसिक्यूटर है उसने डेट आगे ले ली है, और इस रीज़न पर, या उसे कहें कि ये एक आखिरी बहाना उन्होंने किया है कि हमने इमरान खान के कुछ टेस्ट हैं, पॉलीग्राफिक टेस्ट हैं, वो करने हैं, तो उन्हें आखिरी मौका दिया गया है। और इस तरह ये जो है ये 27 तारीख तक ये डेट चली गई है। और इसी तरह अल कादर ट्रस्ट केस में जो है वो अप्लाई किया गया है, और इससे पहले वो आपको हमने पेरोल पे रिहाई के बारे में बताया था। तो अब इस पर हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि क्या ये जो ज़मानत के लिए यकायक कोशिशें शुरू हो गई हैं,
تو یہ بعض اینکر اور بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ کوئی بیک ڈور چینل سے شاید کوئی بات ہو گئی ہے، اور پھر ان کو یہ بھی ایسے بھی لگتا ہے کہ یہ جنگ کا موقع ہے، اور اس میں جو ہے وہ افواج پاکستان ہماری وہ بھی خوش ہیں، وزیر اعظم بھی خوشیاں منا رہے ہیں، انڈیا کی جو زیرو پر آؤٹ ہوا ہے جنگ میں، تو یہ جو پی ٹی آئی ہے اسے یہ لگ رہا ہے کہ شاید اس خوشی میں جو ہے عمران خان کی بھی ضمانت ممکن ہے۔ تو ناظرین، اصل حقائق یہ ہے کہ جب جنگ کی صورتحال سنگین ہوئی تھی، ایک دو روز جب ڈرون آ رہے تھے، میزائل داغے جا رہے تھے، اس سچویشن میں عمران خان کو رہائی ملنا ممکن تھی۔ اب جو سچویشن ہے، اب تو سیز فائر بھی ہو گیا ہے، اور اب جو شہباز شریف ہیں وہ شہرت کی جو ہے وہ پٹڑی پر چڑھ رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں بڑی ان کی تعریفیں ہو رہی ہے، تو اب ان کو عمران خان کی ضرورت تو حکومت کو بھی نہیں ہے۔ تو اب عمران خان کا رہائی جو ہے یہ کس طرح ممکن ہو سکتی ہے؟ تا وقت یہ کہ کوئی ایسا اور واقعہ یا کوئی ایسی جنگ کا نہیں، یعنی کہ کوئی ایسے اسباب یعنی بن جائیں کہ عمران خان کی رہائی ہو، تو وہ الگ بات ہے، مگر جو سچویشن اس وقت نظر آ رہی ہے، تو اب حکومت کو کیا فائدہ ہے عمران خان کو رہا؟ تو رہائی ممکن اس وقت تھی جب سیز فائر نہیں ہوا تھا اور معاملات سنگین ہوتے جا رہے تھے، تو اس وقت پر جو ہے عوام کی یکسانیت اور فوج کے ساتھ، اور سارے جتنے سیاستدان ہیں ان کو متحد ہو کر فوج کے پیچھے کھڑا ہونا ضروری تھا، تو اس موقع پر عمران خان کی رہائی ممکن ہو سکتی تھی۔ مگر اب یہ جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ ضمانتیں ہو جائیں گی، تو مجھے یہ تھوڑا سا کہنے میں افسوس تو ہو رہا ہے، اور سننے والے عوام بھی شاید کافیوں کو یہ بات بری لگے کہ ممکن نظر نہیں آ رہا۔ تو اب کیونکہ حکومت کو یا کسی کو عمران خان کا تاحال کوئی فائدہ نہیں، بلکہ عمران خان رہا ہوئے تو وہ ان کے لیے جو ہے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں، تو وہ کس وجہ سے عمران خان کو رہائی حکومت دلائے گی، یا رہا ہونے دے گی، یا ضمانتوں پر بھی رہا ہونے دے گی؟ تو یہ تازہ ترین صورتحال تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین، علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ پہنچے تھے ملاقات، دوبارہ کوشش کی انہوں نے ملاقات کی، اور دوبارہ بھی ملاقات کی، وہ کوشش میں ناکام رہے۔ اور آپ یہ دیکھ لیں ناظرین کہ وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے، تو ان کے سیکورٹی کے اعتراضات لگا کر اور انہیں ملاقات نہیں کرنے دی۔ تو ایک طرف صورتحال یہ ہے، اور دوسری طرف یعنی ضمانتیں عمران خان کی، تو یہ چیزیں جو ہے یہ کوئی بھی جو ایسا کوئی بھی اقدام سامنے نظر نہیں آ رہا جو پی ٹی آئی کے فیور میں تاحال جا رہا ہو، جس سے یہ لگے کہ واقعی حکومت جو ہے وہ راضی ہو چکی ہے، یا ہماری اسٹیبلشمنٹ راضی ہو چکی ہے اور ضمانت ممکن ہے۔ تو صورتحال تو سامنے یہ ہے، اور آگے چل کر جو ہے یہ ایک دو روز میں ضمانت کے جو مسائل ہیں، جو تاریخیں ہیں، اس پر پتہ چل جائے گا کہ کیا صورتحال ہے۔ اور ناظرین، اب آتے ہیں غزہ کی جانب۔ تو غزہ میں جو ہے وہ حملے جاری ہیں، اور وہاں جو ہے گزشتہ روز بھی حملے کیے گئے، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ اموات ہوئی ہیں، اور وہاں غزہ میں جو ہے پانی کی قلت ہے، ادویات کی قلت ہے، خوراک کی قلت ہے، اور سلامتی کونسل جو ہے
اس کا اجلاس بھی ہوا ہے۔ اب اس کے اثرات جو ہے جلد از جلد یہ ہونا چاہیے کہ فوری طور پر یہ جو ہے امداد ان کو پہنچنی چاہیے، اور فوری طور پر یہ جو حملے ہیں یہ رکنے چاہیے، اور ان کی کوئی بحالی کا انتظام ہونا چاہیے، کیونکہ تقریباً 70-75% جو غزہ ہے وہ تباہی اور بربادی اور کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔